أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا بے انتہا مجرب جلالی اور آزمودہ ترین عمل و وظیفہ لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس خاص ترین ذکر کا ورد و وظیفہ مومنین نے خصوصی طور پر 24 سفر کے پورے دن میں کسی بھی وقت کر لے رہا ہے۔ خداوند متعال جو بے انتہا رحمان ہے رحیم ہے، بحق محمد و آل محمد اپنے رحم و کرم کے صدقے میں مومنین کی حاجات کو فوراً کے فوراً دوران عمل انہیں عطا کر دے گا، ان کی بلاؤ مصیبتوں اور پریشانیوں کا خاتمہ بھی کر دے گا۔ مومنین نے کرنا یہ ہے کہ 24 سفر 24 سفر کے پورے دن میں کسی بھی وقت اول و آخر 5-5 مرتبہ 5-5 ٹائمز درود کے درمیان میں آپ نے 100 مرتبہ ایک تسبیح 100 ٹائمز سے ذکر کی تلاوت کرنی ہے، اور وہ ذکر کیا ہے؟ وہ ذکر ہے یا علیو یا اعلی، یا علیو یا اعلی۔ مومنین نے ذکر کی 100 مرتبہ ایک تسبیح تلاوت کرنی ہے۔ خداوند متعال بحق محمد والے محمد اس ذکر کے صدقے میں آپ کی ہر حاجت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فراجہم اجمعین۔